औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ में खुश आमदीद। हकीकत न्यूज़ के होते हुए किस तरीके से आप हमारी मस्जिदों को, हमारे मुसलमानों को, दुनिया के चाहे वो किसी कोने में बैठे हैं, आप लोग उनको निशाना बनाएंगे और हमारे खिलाफ डेवलपमेंट करेंगे और हकीकत न्यूज़ उस पर आवाज़ नहीं उठाएगा, ऐसा मुमकिन हो भी नहीं सकता। मौजूद सामीन, आज जो चीज़ हम आपके सामने बताने जा रहे हैं, सबसे पहले हम लानत भेजते हैं अपने मीडिया पर कि उन्होंने इस पर आवाज़ नहीं उठाई, क्योंकि हकीकत न्यूज़ का जब तक वजूद मौजूद है हम तब तक आवाज़ उठाते रहेंगे हर उस करप्ट माफिया के ख़िलाफ़ और हर उस डेवलपमेंट के ख़िलाफ़ जो हमारे दीन मज़हब के बारे में, हमारे मस्जिदों के बारे में और हमारी सालमियत के बारे में होगी। इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ हकीकत न्यूज़ उसको आपके सामने बेनकाब करता है। मौजूद सामीन, आज जो हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखें और अपनी कीमती राय से भी हमें ज़रूर आगाह करें। मौजूद सामीन, इस चैनल का पहला और बुनियादी मकसद अपनी वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और आर्मी को सपोर्ट करना है। जब आप लोग कमेंट्स बॉक्स में वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और आर्मी के हक में नारा लगाते हैं, पूरी दुनिया पर शदीद किस्म की मिर्ची लगती है और यही मिर्ची हमने लगाते रहना है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले उन तमाम आप से इस बात की गुजारिश करूंगा जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सब्सक्राइब कर लें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अरबी अखबार गल्फ न्यूज़ के रिपोर्ट के मुताबिक एक मकामी मुसलमान अहदेदार ने बताया कि शुमाली फ़लस्तीन के इलाके सफ़द के मकामी इंतज़ामिया ने 13वीं सदी में तामीर होने वाली मस्जिद अल-हमर सुर्ख मस्जिद को शराब खाने और शादी हाल में बदल दिया। इस बारे में गुफ्तगू करते हुए फ़लस्तीन इस्लामी वक़फ़ के सेक्रेटरी खैर तबारी ने बताया कि जब मैंने मस्जिद के अंदर होने वाली तकरीबकारी देखी तो मुझे शदीद सदमा हुआ। वहाँ मिंबर पर मौजूद कुरानी आयात की खताबी को इब्रानी में 10 अहकामात से तब्दील किया गया था। द न्यूज़ अरब नामी वेबसाइट की रिपोर्ट के मुताबिक वफ़द के इलाके में मौजूद कई मसाजिद की यही कहानी है। 1319 में बनाई गई एक यूनानी मस्जिद को अभी आर्ट गैलरी में तब्दील करके यहाँ इबादत करने पर पाबंदी आयद कर गई थी। रिपोर्ट के मुताबिक खैर तबारी ने कई साल पहले नासरा की एक अदालत में मुकदमा दायर किया था जिसमें इस मस्जिद को इस्लामी वक़फ़ के हवाले करने की दरख्वास्त की गई थी, लेकिन अदालत की जानिब से अभी तक इस मुकदमे पर फैसला नहीं किया गया। खैर तबारी ने बताया कि उन्होंने अपनी दरख्वास्त के साथ इस मस्जिद की मालकियत के असल दस्तावेज़ और यहाँ फराम की जाने वाली खिदमात के मुआवज़ों की फहरिस्त भी जमा करवाई थी और अब मज़कूरा मकाम का नाम तब्दील करके खान अल-हमर रख दिया गया ताकि बतौर मस्जिद इसकी हुर्मत की तरफ से तवज्जो हटाई जा सके। इससे कबल 1948 में इसराइली रियासत के क़याम के बाद मुतअद्दिद मरतबा इस मस्जिद की बेहुरमती की जा चुकी है और इब्तिदा में इसी यहूदी इबादतगाह और यहूदी स्कूल में तब्दील किया गया। बाद 2006 में कपड़ों के गोदाम में तब्दील करने से पहले इसी इसराइली सियासी जमात का दिमागी इलेक्शन ऑफिस की शक्ल दे दी गई थी। इस बारे में सफ़द के रिहायशी और तारीख दान मुस्तफ़ा अब्बास ने बताया कि अल-हमर मस्जिद का नाम इसमें इस्तेमाल होने वाली सुर्ख ईंटों की वजह से रखा गया था। उन्होंने बताया इस मकाम पर आने वाली मस्जिदों को यहूदी आबादकारियों की जानिब से हमले का निशाना बनाया गया था। इनका मजीद कहना था कि यह मस्जिद तारीखी और सकाफती एतबार से खासी अहमियत के हामिल है क्योंकि इसे 1277 और 1223 ईस्वी में ममलूक सुल्तान दाहिर ने तामीर करवाया था। मस्जिद के दाखिली मकाम पर नसब कुतब 1276 ईस्वी में मस्जिद की तामीर का पता देता है। वाज़ह है कि इसराइली हकाम पर फ़लस्तीनी मकबूजा इलाके में मुसलमान की शनाख्त को मसख करने के लिए इस्लामी मकामात पर मुनज़्ज़म तरीके से कब्ज़ा करने के इल्ज़ामात आयद कर दिए गए हैं। इसके अलावा इसराइली फ़ौज मकबूजा इलाके से कायम मस्जिद अक्सा पर भी बार बार कार्रवाई करती है जो कि मुसलमानों के लिए तीसरा मुक़द्दस मकाम है। इस हवाले से फ़लस्तीन वज़ीर औक़ाफ़ व मज़हबी अमूर यूसुफ अदाइसी का कहना था कि यहूदियों ने अक्सर फ़लस्तीन के औक़ात के मकामात और मस्जिद बदल दिए हैं और ज़्यादातर इलाकों में कहा गया कि जहाँ के मकामी लोगों को जबरी तौर पर बेदखल करके यहूदियों ने कब्ज़ा कर लिया है। उन्होंने साथ में यह भी बताया कि यहूदियों ने इन मकामात की बड़ी तादाद को नाइट क्लब और यहूदी इबादत गाहों में तब्दील किया है जबकि बाज़ को तबाह भी कर दिया है। मौजूद सामीन, अब ये लम्हा फ़िक्रिया है हम सब मुसलमानों के लिए। क्या ये लोग हमारे मज़हब के बारे में बात करेंगे, डेवलपमेंट्स करेंगे और हम चुप करके बैठे रहेंगे? क्या ये हमारे मस्जिदों को नुकसान पहुंचाएंगे, हम चुप करके बैठे रहेंगे? क्या ये हमारे मदारिस को नुकसान पहुंचाएंगे, हम चुप करके बैठे रहेंगे?
کیا یہ ہمارے قرآن پاک کی حرمتی کریں گے اور ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ حقیقت نیوز آج اپنے تمام سبسکرائبر کو اس بات کی گزارش کرتا ہے کہ معزز امین اس ویڈیو کو ہم نے اتنا پھیلانا ہے اور جو چیزیں ہم اس میں آگے بھی چل کر بتانے والے ہیں وہ ہم سب کے لیے فکر کے لیے ہیں، کیونکہ جن لوگوں کو نہیں پتا ان کو بھی ہم نے بتانا ہے کہ ہمارے مستقبل کو کس طریقے سے پاش کیا جا رہا ہے۔ معزز امین، ہم مسلمان ہیں، سب سے پہلے ہم امن پر یقین رکھتے ہیں، لیکن ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر آپ کے اوپر جنگ مسلط کی جائے تو پھر یاد رہے کہ تلواروں کے نیچے جنت ہے۔ آپ کو ہم نے نیوزی لینڈ کے واقعے کے مطابق مکمل طور پر رپورٹنگ پیش کی تھی اور آپ کو ہم نے مکمل طور پر بے نقاب کر کے بتایا تھا کہ معزز امین ہوش کے ناخن لیں، آنے والے دنوں میں مسلمانوں کے خلاف اور بھی ڈیولپمنٹس کی جائیں گی۔ یاد رہی جس وقت نیوزی لینڈ کا واقعہ ہوا تھا اس وقت حقیقت نیوز نے آپ کو مکمل طور پر بتایا تھا کہ اب اور بھی یہ اس قسم کے کام کروائے جائیں گے اور مکمل بے نقاب کیا تھا، جس کے بعد پھر لندن کے ایک مسجد کے باہر مسلمانوں پر بہت بری طریقے سے وار کیا گیا اور مسلمانوں کو وہاں بھی نقصان پہنچایا گیا۔ اصل میں اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کے پیچھے اسرائیل ملوث ہے۔ اسرائیل کیا چاہتا ہے؟ یاد رہے کہ مسلمان باہر جا کر بس رہے ہیں اور پوری دنیا میں مسلمان جو ہیں ہندو مسلمان ہوتے آپ کو دکھائی نظر آتے ہیں۔ کبھی آپ نے سنے تو کوئی مسلمان ہندو میں کنورٹ ہوا ہو؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ مسلمان جب باہر یورپ میں جاتے ہیں وہاں پہ شادیاں کرتے ہیں، یہ آپ لوگوں کو سمجھنے کی بات ہے، وہاں پہ بہت زیادہ نمازیں پڑھی جاتی ہیں، 5 وقت اذان ہوتی ہے، اور یہودی جتنے بھی ہیں وائٹ گورے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ وہاں پہ مسلمان ہونا سٹارٹ ہو گئے، اور یہ بات اسرائیل سے ہضم نہیں ہو رہی ہے۔ اسرائیل کا اب کیا کہنا ہے؟ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ یورپ میں سے مسلمانوں کو نکالا جائے۔ مسلمانوں کی مساجد پر حملہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب وہ مسجدوں کو مختلف مقامات پر نقصان پہنچایا جائے گا تو پھر مسلمانوں کی طرف سے جب غم و غصے کا اظہار کیا جائے گا، پھر اسرائیل کے بندے جو ہیں وہ گوروں کی جو مذہبی مقامات ہیں ان کو ٹارگٹ کریں گے اور ظاہر یہ کریں گے کہ یہ دیکھیں یہ مسلمانوں نے اب بدلہ لینے کے لیے یہ کام کیا ہے، اور اس طریقے سے مسلمانوں کو یورپ میں سے بے دخل کر دیا جائے گا اور ایک لمیٹڈ کنٹری تک کی محدود رکھا جائے گا۔ آپ کو ہم یہ ساتھ میں بتاتے چلیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو اس قسم کی اور بھی چیزیں نظر آئیں گی۔ دیکھیں اسرائیل تو جو کچھ کر رہا ہے وہ تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اسرائیل کے علاوہ یورپ کنٹری میں جو مسلمانوں کے خلاف آپ کو ڈیولپمنٹس نظر آ رہی ہے یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ ان لوگوں نے جتنی ویب سائٹس بنائی ہوئی ہیں، جتنی بھی ان لوگوں نے یوٹیوب سے لے کر ہر ایک چیز، ہر پلیٹ فارم پر ہر بے حیائی اور بغیرتی کو ان لوگوں نے عام کر دیا ہے۔ اس کی وجہ سے ہمارے بچے، اسکول یونیورسٹی میں جانے والے لڑکی لڑکیاں، اور آپ اگر نظر دوڑا لیں، آپ خود کے گریبان میں جھانک لیں کہ انسان ایک موبائل کی وجہ سے، نیٹس کی وجہ سے، رانگ ویب سائٹ کی وجہ سے کتنی گمراہی کا شکار ہو رہے ہیں۔ ان لوگوں نے ہمارے کو نہ صرف اپنے کنٹری سے، یورپ سے، اور نہ صرف ہمیں اپنے مذہب سے دور کرنا ہے۔ ان لوگوں کا پہلا اور بنیادی مقصد یہ ہے کہ مسلمان نماز سے ہٹ جائیں۔ یاد رہی جب تک آپ پاکیزہ ہیں، آپ 5 ٹائم کی نماز پڑھتے ہیں، آپ قرآن و سنت کے تحت رہتے ہیں، آپ میاں بیوی کا جو رشتہ ہے اس کو بھی قرآن و سنت کی نظر سے جب دیکھتے ہیں، اور آپ ماں باپ اور طلاق سے لے کر ہر وہ نظام اور فیصلہ جب قرآن و سنت کے مطابق ہوتے ہیں، تو یاد رہے پھر مسلم کنٹری میں بے حیائی اور بغیرتی ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن ان لوگوں نے پہلا اور بنیادی مقصد یہ بنایا ہے کہ مسلمانوں کو جب تک ہم نماز سے دور نہیں کریں گے، ہم ان کے ملک میں بے حیائی اور بغیرتی کو عام نہیں کریں گے، تب تک وہ ہمارے کنٹرول میں نہیں آئیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایک انسان جو مسلمان ہے اس کے پاس سب سے بڑی طاقت ایمان کی ہے، اور جب ایمان کی طاقت سے مسلمان لڑے ہیں تو پوری دنیا نے دیکھا ہے کہ ہم نے کفار کو کس طریقے سے شکست دی ہے۔ سامعین، آج کی ویڈیو اسی وجہ سے حقیقت نیوز نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہونے والی ہے، کیونکہ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا۔ ہم مساجد سے دور ہو رہے ہیں، ہم قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، ہم با ترجمہ پڑھتے ہیں قرآن، ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، جب اذان ہو رہی تھی تو ہم نیٹس ٹی وی کو بند کرتے ہیں، سنتے ہیں اذان کو۔ یہ ہم میں جو کمیاں واقع ہو رہی ہیں اسی وجہ سے آج ہم زوال کا شکار بھی ہو رہے ہیں۔ آپ کو پاکستان کے اندر، پاکستان سے باہر، یورپ میں، انڈیا میں، ہر جگہ پر مسلمان پستے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ چیزیں تب تک نہیں رکیں گے جب تک ہم جو بیزاری کی زندگی جی رہے ہیں ہم اس سے باہر نہیں آئیں گے۔ معزز سامعین، مسلمان ہونے کے ناطے صرف آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اپنی بہو بیٹیوں، ماں بہنوں کو اور اپنے دوستوں کو کنٹرول کریں۔ اگر ہر انسان اپنے 5 سے 7 قریبی لوگوں کو درست کر لے، نماز کی طرف لے آئے، تو پوری خلقت جتنی بھی مسلمان ہیں پوری دنیا پر یہ بالکل اپنے رائے راست پر واپس آ جائیں گے اور یہ پرابلم ہونا سٹارٹ
اور یہ جتنی بھی پرابلم ہو رہی ہیں یہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گے۔ موزی سامعین، آج کے لیے اتنے، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل نہیں سبسکرائب کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں، اور جاتے جاتے ہم سب کا ایک نعرہ، پاکستان زندہ باد۔